سبيل الدموع سبيل مريح، كان هدايا صاحي كي تستريح، وبوس الدعاء الخفي الضريح، يسعك الفضاء الرحيم الفزيع. Question number 6 है, تأمل الأمثلة الآتية ثم ابن الأفعال في الجمل التي تليها للمجهول. ٹھیک، اس نے کہا جی مثالوں پر غور کریں پہلے آپ، پھر آپ بنائیں نیچے جو دیے گئے جملے ہیں ان کو اس انداز سے کہ فعل کو آپ نے مجهول کرنا ہے. فعل کو جب آپ مجهول کریں گے تو نمبر ایک فائل نکل جائے گا، نمبر دو مفعول به نائب الفائل بن کر مرفوع حالت میں واپس آ جائے گا آپ کے سامنے. پہلے جو جملے انہوں نے دیے ذرا اس کو دیکھ لیتے ہیں. مثال کے طور پر، فہم الطلاب الدرس، فہم الطلاب الدرس، یہ معلوم کا جملہ ہے. فہم کیا ہے؟ فعل ہے ماضی معلوم کا. فہم فعل ماضی ہے معلوم کا، الطلاب فاعل ہے، الدرس مفعول بھی ہے. بنائیں فہما سے مجهول، بنائیں فہما. اب یہ ختم ہو جائے گا، دا لیسن از انڈرسٹوڈ. الدرس فہما الدرس فہما. اب یہاں پہ کیا ہے؟ یہ ماضی مجهول ہے، تو الدرس کیا ہے؟ یہ نائب الفاعل ہے، یہ نائب الفاعل ہے. دوسرا جملہ پڑھیں جبار صاحب. فتح البواب الباب، فتح البواب الباب، دی ڈور مین اوپن دا ڈور. بواب کہتے ہیں دروازہ کھولنے والے کو، ڈور مین. فتح ماضی ہے، یہ فائل، یہ مفعول به. کریں جی مجهول بنائیں. فتح الباب، اب یہ فتح کیا ہوگا؟ مجهول، اور الباب نائب الفاعل. پڑھیں تیسرا جملہ. سرق اللص الساعة، اب دیکھیے یہ معلوم کا جملہ ہے. سرق کیا ہے؟ ماضی. اللص فاعل، الساعة مفعول به. اب ذرا نوٹ کریں، جب مجهول ہم نے بنانا ہے تو اللص نے نکل جانا ہے، اور الساعة نے الساعة ہو جانا ہے. ٹھیک، میں اب اس کو پہلے لکھنے لگا ہوں. الساعة، اور الساعة نے ظاہر ہے نائب الفائل بننا ہے. نائب الفائل مؤنث ہے، گولتا آخر میں آ رہا ہے، لہذا جو اس کا مجهول فعل بنے گا وہ بھی مؤنث والا بنے گا، کیونکہ یہ تو اللص مذکر تھا تو سرقہ آیا. الساعة جب آئے گا تو یہ سرقت آ جائے گا. ٹھیک ہے نا، یعنی یہاں پہ کھڑا ہے نا واحد مؤنث، تو واحد مؤنث غائب تو یہاں پہ نا، سرق سرقا سرقو سرقت، اسی کا سورے کا سورے کا سورے کو سورے قط، تو مجهول یہاں پہ آئے گا سورے قط الساعتو، سورے قط الساعتو. جب ملا کر آپ پڑھیں گے پھر آپ کسرہ کے ساتھ پڑھیں گے، آپ کہیں گے سورے قط الساعتو، یہ ماضی مجهول ہے اور یہ اس کا نائب الفاعل ہے. کلیئر ہوئی بات؟ یہ صرف پڑھنے کا رول ہے، ورنہ یہ اگر پوز دے کے میں پڑھوں تو اسی طرح پڑھوں گا سورقت الساعتو، لیکن جب ملا کر پڑھیں گے پھر پڑھیں گے سورقت الساعتو. سورقت ماضی مجهول، الساعتو نائب الفاعل، الساعتو نائب الفاعل. یہ صرف یہ سمجھانے کے لیے وہ یہاں الساعتو لائیں، ورنہ اگر فرض کیا میں یہاں پہ الساعتو کی جگہ لکھتا الکلمہ
پھر سورے کا الکلم آ جائے گا، پھر کوئی چینج نہیں تھی کیونکہ کلم مذکر ہے، سورے کا الکلم ہو. تو بیسیکلی نائب الفاعل نے ڈیسائیڈ کرنا کہ میرے ساتھ فعل کون سا آئے گا. نائب الفاعل کیونکہ مؤنث تھا لہذا اب میں سورے کا نہیں لکھ سکتا تھا، مجھے سورے قط لکھنا تھا. اگر اساتا کی جگہ الکلمہ ہوتا پھر میں سورے قط سورے کل کلموں کہتا. یفتہ یہ ذرا دوبارہ بولے یفتہ التجار جی الدکاکین الان. اس کو بھی نوٹ کریں کہ یہ یفتہ ماضی ہے، التجار فاعل ہے، الدکاکین مفعول بھی ہے، الان ظرف ہے. اب ہم کہنا چاہتے ہیں جی دکانیں کھولی جاتی ہیں، دکانیں کھولی جاتی ہیں، دکانیں کیونکہ کل جمع ان مؤنث، ٹھیک ہے اب اس نے مؤنث آنا ہے تو فعل مؤنث آئے گا اس کا، تو یفتح سے فعل بن جائے گا تفتح. تفتح مضارع مجھول اور دکاکین اس کا نائب الفاعل آئے، دکاکینو آئے گا نائب الفاعل. الدکانو کی جمع الدکاکینو، یہاں پہ دکاکینہ تھا. بعد بناء الفعل للمجهول يحذف الفاعل، پہلی بات ٹھیک ہے، جب آپ بنا لیتے ہیں مجہول تو پھر نائب جو فائل ہے وہ حذف کر دیا جاتا ہے. وَيَحُلُّ الْمَفْعُولُ بِهِ مَحَلَّهُ، اور اس کی جگہ جائز ہو جاتا ہے نائب اس کا مفعول بِهِ مرفوعًا، وہ مرفوع آتا ہے. وَيُسَمَّى نَائِبَ فَائِلٍ، اور اس کو نام دیا جاتا ہے نائب الفائل کا. اب آئیے اس کی جو ایکسرسائز ہے، یہ تو اس نے کانسیپٹ آپ کو سمجھایا نا، اب پہلا جملہ بولیے. یشرح المدرس الدرس مرتین، یشرح المدرس الدرس مرتین، یشرح المدرس الدرس مرتین، مدرس نے وضاحت کی درس کی دو دفعہ. یشرح کیا ہے یہاں پر؟ معلوم المدرس فاعل، الدرس مفعول به، مرتین کیا ہوگا جی؟ مجھول بنا دیں. یشرح الدرس مرتین، دو دفعہ دہرایا اس نے، تمیز ہوگی غالباً نمبر اس کا بتا رہا ہے. تو یشرح سے یشرح، اور المدرس غائب ہو گیا، الدرس کیا ہوگا یہاں پر؟ یہ مضارع مجھول، یہ اس کا نائب الفاعل، نائب الفاعل کو میں یوں لکھتا ہوں نائب الفاعل. ما سلب اليهود المسيح، دوسرا جملہ ہے، ما سلب اليهود المسيح، ما کون سا ہے یہاں پر؟ نافیہ، ما نافیہ کا سلب معروف یا معروف یا معلوم، الیہود یہ فاعل، المسیح
مفعول بھی کریں اب مجہول بنائیں ما صلب المسیح ما نافیہ کا صلب ماضی مجہول ماضی مجہول المسیح اس کا نائب الفاعل المسیح نائب الفاعل یقرأ الطالب تیسرا جملہ بولیں جی محی الدین صاحب یقرأ الطالب الدرس بصوت عال یقرأ الطالب الدرس بصوت عال کریں پہلے اس کو انالائز یقرأ کیا ہے مضارع ہے معلوم الطالب اس کا فاعل الدرس مفعول به بصوت بصوت جار مجرور اور صوت عال نعت مجرور یہ نعت ہے اس کی عال نعت ہوگی اسٹوڈنٹ نے اونچی آواز میں لیسن پڑھا بنائے مجہول بنائے یقرأ سے یقرأ الدرس بصوت درس اونچی آواز میں پڑھا گیا دا لیسن واز ریڈ ان از ریڈ ان لاؤڈ ساؤنڈ ان لاؤڈ ساؤنڈ یقرأ الدرس بصوت عال چوتھا جملہ یعبد الناس الاوثان فی کثیر من البلاد فی کثیر من البلاد یعبدو کیا ہے مضارع معلوم الناس فاعل الاوثان فی کثیر اور من البلاد یہ بھی جار مجرور بنائیے جی معروف مجہول بنائیے یعبدو یعبد الاوثان آگے وہی فی کثیر من البلاد بہت سے ملکوں میں بتوں کی پوجا کی جاتی ہے یہ کہیں گے تو آپ کہنا چاہیں گے تو آپ کہیں گے یعبد الاوثان فی کثیر من البلاد منع المدیر منع المدیر الطلاب المتاخرین من الدخول منع کیا ہے فعل ہے ماضی کا معلوم فعل ہے ماضی کا معلوم کا یہ ماضی ہے یہ فاعل ہے یہ مفعول به ہے یہ اس کی نعت ہے الطلاب منصوب ہے تو متاخرین منصوب ہے بالیائے من الدخول جار مجرور اور ویسے دخول جو ہے یہ مصدر ہے دخل یدخل سے فعول کے وزن پر دخول مصدر کے طور پر آتا ہے منع المدیر الطلاب المتاخرین من الدخول بنائے جی منع سے مجہول بنائے منع الطلاب المتاخرین من الدخول منع کیا ہوگا ماضی مجھول یہ ماضی
مجهول اور یہ اس کا نائب الفاعل ہے, یہ اس کی نعت ہے. من الدخول جار مجرور. لم يخلق اللہ مثلهم في البلاد. لم يخلق مثلهم في البلاد, لم جو ہے حرف نفی و قلب و جزم ہے. یخلق یہ فعل, ایک دفعہ میں پوری ڈسکرپشن لکھتا ہوں اس کی, فعل مضارع مجزوم بالسکون, فاعل اللہ, مثل مفعول بہ ہے, وہو مضاف ہم مضاف ہے, فی البلاد جار مجرور. جی بنائیں جی, بات سب مجہول بنائیں. لم یخلق مثلهم فی البلاد, لم یخلق مثلهم فی البلاد. تو یخلق مضارع مجزوم مجہول ہوگا اب یہ, اور مثلو اس کا نائب الفاعل ہوگا, یہ نائب الفاعل ہوگا اور مضاف, اور ہم مضاف ہے. تبنی الحکومت تبنی الحکومت مسجدا مسجدا جميلا في بينة جميلا في هينا. تبنی کیا چیز ہے؟ فعل ہے معلوم مضارع کا, مضارع کا بنا یبنی سے, یبنی تبنی, تبنی واحد مؤنث غائب کے لیے آتا ہے نا, یہ مضارع معلوم ہے بیسیکلی, یا مضارع معروف ہے. الحکومت یہ فائل ہے اس کا. مسجدن مفعول به, جمیلن اس کی نعت, فی ہے یہ جار مجرور, اور ہے یہ نا مضاف مضاف ہے. بنائے مجہول. تبنا مسجدن جمیلن, اب یہ بھی جمیلن ہو جائے گا, نعت اسی کو فالو کرے گی, جمیلن فی حینا. تبنا کیا ہوگا؟ مضارع مجہول یہ نائب الفاعل, یہ اس کی نعت, جار مجرور اور مضاف مضاف ہے. سب الرجل القهوة فی الفناجین, فناجین سب الرجل القهوة کیا ہے؟ فی الفناجین, فی الفناجین ہاں جی. سبا کیا چیز ہے؟ یہ ماضی معلوم ہے نا, الرجل فاعل, القهوتا مفعول به, فل فیل فناجین جار مجرور. سبا کون سا فعل ہے؟ سبا بیسیکلی مضاف فعل ہے, جیسے حجہ ہے جس کا عین اور لام کلمہ آئیڈینٹیکل ہو, سیم ہو, جیسے حجہ, جیسے ردہ, جیسے ادہ,
ایسے ہی سب، سبا سے، ہاں سبا از ایکچولی یوں ہے نا، سبا ٹھیک ہے، یہ آپ کا عین کلمہ ہے. جب آپ اس سے مجہول بنائیں گے تو اس نے کہا کہ پہلے کو ضمہ دے دیں، آخری سے پچھلے والے کو کسرہ دے دیں، تو یہ صبح با بن جائے گا ٹھیک ہے. لیکن اب القہوتا ہے، القہوتا نے یہاں پر القہوتو بننا ہے. اگر تو یہاں پہ اشایا ہوتا پھر تو سمپل تھا، صبح با آپ کہہ دیتے ہیں. یہ القہوتا نے القہوتو بننا ہے نائب الفائل، لہذا اب آپ کہیں گے صبح بت القہوتو فی الفناجین. صبح بت ماضی مجہول، القہوتو نائب الفائل، فی الفناجین جار مجرور. ما عرفت الطلاب، ما نافیہ کا ہے یہاں پر، عرف ماضی معلوم، الطلاب فاعل، اسم مفعول به وهو مضاف، هو مضاف الیہ. بنائے جی مجہول بنائے، ما عرف، عرف اسمه، اسمه ما عرف اسمه، his name was not known، اس کا نام معلوم نہیں ہے. ما عرف اسمه، his name was unknown، his name was not known. جی دسو جملے، لا یجد الناس، لا یجد الناس السمك في السوق، في السوق هذه الأيام، هذه الأيام دیکھیے لا نافیہ کہیے نا، وجد یجد فعل مضارع ہے، الناس اس کا فائل ہے، السما کا یہ مفعول بھی ہی ہے. اور یہ بھی ذرا نوٹ کر لیں، ہم نے پڑھا تھا کانسیپٹ میں کہ یہ اسم الجنس الجمعی ہے، یعنی یہ جنیرک نیم ہے، پوری نسل مچھلی جو ہے اس کے لیے سمک کا لفظ یوز ہوتا ہے. اگر آپ نے ایک مچھلی کہنی ہے تو پھر آپ سمکتن کہیں گے یا سمکتو کہیں گے، آخر میں گول تا لگائیں گے تو پھر سنگل ہو جائے گی. لیکن جب تک یہ الف لام کے ساتھ ہے اور آخر میں گول تا نہیں ہے تو یہ اس سے مراد ہے وہ جنس جس کو مچھلی کہتے ہیں، کسی قسم کی بھی. وہ کہتے ہیں لا یجد الناس السمک فی السوق ہذہ الایام، گرمیوں میں اگر آپ بات کریں تو پورے بازار چھان مارے مچھلی نہیں ملے گی آپ کو، تو آپ کہتے ہیں یار بازار میں مچھلی نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. یہ کہنا ہو تو آپ کہیں گے لا یجد الناس السمک فی السوق ہذہ الایام. بنائیں جی جبار صاحب، لا یو، لا یوجد السمک فی السوق ہذہ الایام، لا یوجد السمک فی السوق ہذہ الایام، یہ مضارع مجہول ہو جائے گا اور یہ اس کا نائب الفائل ہو جائے گا.